मसीह की ना ख़त्म होने वाली मोहब्बत में आप सबकी खिदमत में सलाम। मेरा नाम पास्टर महबूब जॉन है और मेरा दिल खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूल कुदस और आप सब के लिए मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है। और मैं खुदा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि खुदावंद हमें बारहा मौके फराहम करता है ताकि हम खुदा के कलाम में से सीख सकें। इन दिनों में खुदावंद के हम शुक्रगुजार हैं। आज के इस दिन के लिए भी, आज इस वीडियो के लिए भी खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं। और मेरे सीसो, इससे पहले कि आज का टॉपिक मैं आपके सामने अनाउंस करूं, मेरी आपसे गुजारिश है कि जब आप इस तमाम पैगाम को सुनते हैं तो इसको सुनकर ज़रूर इसको सब्सक्राइब किया करें, इसको लाइक और शेयर भी किया करें ताकि और लोग भी आपके वसीला से जो है जिनको आप शेयर करेंगे वो बरकत पा सकें। क्योंकि खुदा का कलाम ज़रूरी है कि हम औरों तक भी पहुंचाने वाले हों ताकि बहुत सारे लोग जो है वो खुदा के कलाम को सुनकर उससे बरकत पाएं और खुदावंद की हुजूरी में खींचे चले आएं। मेरे सीसो, आज जिस टॉपिक पर मैं आपके साथ बातचीत करूंगा वो है ईस्टर और ईस्टर की बरकत। जैसा कि आपको मालूम है कि अब हम जो है ईस्टर जो है वो सेलिब्रेट करने को हैं, तो ज़रूर है कि हम ईस्टर को समझें भी। ईद उल क़यामतुल मसीह को समझना जानना जो है वो बहुत भी ज़रूरी है और उसकी कौन कौन सी ब्लेसिंग्स हैं, आज हम उनको भी अपनी इस्लाह के लिए, बढ़ोतरी और तरक्की के लिए सीखेंगे। मसीही दुनिया में ईस्टर यानी खुदावंद यसु मसीह का मुर्दों में से जिंदा होना एक बहुत बड़ा त्यौहार है। खुदावंद यसु मसीह जो कि अब तक जिंदा रहेंगे, उनकी तारीखी हैसियत को जुटलाना मुश्किल है, क्योंकि ये हकाइक पर अब मबनी है कि 17वीं और 18वीं सदी में मुख्तलिफ लोगों ने इन्हें एक अफसानवी किरदार साबित करने की कोशिश की, लेकिन मेरे सीसो वो नाकाम हो गए, क्योंकि ना सिर्फ नए ऐदनामा की बुनियाद मसीह पर है बल्कि मसीही कलीसिया की बका और तरक्की का इन्सार भी इसी जिंदा मसीह पर है। और हकीकत तो ये है कि गुज़श्ता 2-2,500 सालों की तारीख में मसीह के जिंदगी बसर करने, मरने और फिर जी उठने को जुदा नहीं किया जा सकता, क्योंकि मसीह से पहले कबल अज मसीह और मसीह के बाद अज मसीह से पहचाना जाता है। इससे मसीह की अहमियत वाज़े है कि वो ही मंबाए तारीख है। ईस्टर का मतलब जैसे मसीही विलादत अल मसीह यानी यसु मसीह की पैदाइश का दिन हम मनाते हैं, ऐसे ही ईस्टर यसु मसीह की मौत पर फतह और इंसानियत के लिए अबदी जिंदगी की जिंदा उम्मीद का दिन मनाया जाता है। ईस्टर की कहानी में मसीह की मौत और दफन होना और बिलखसूस मुर्दों में से जी उठना शामिल है। मसीह यसु का जी उठना तारीख का कोलीदी अंसर है। ये एक खास बात है कि तारीख आलम का दारोमदार मसीह खुदावंद पर है, कबल अज मसीह और बाद अज मसीह। दूसरा तीमुथियुस और उसके दूसरे बाब की 8वीं आयत में लिखा है, पौलुस रसूल नसीहत करता है कि यसु मसीह को याद रख जो मुर्दों में से क्या है, जी उठा है। इसलिए मेरे अजीज भाइयों बहनों, ईस्टर का दिन यानी ईद उल क़यामतुल मसीह जो है, ये यसु मसीह का
जी उठना तारीख का कुलीदी अंसर है, यानी यसु मसीह के पैदा होने और यसु मसीह के बाद की सारी तारीख का दारो मदार किस पर है? खुदावंद यसु मसीह पर है। इसलिए जरूर है कि हर इंसान जो है वो बाकायदा तौर पर ईस्टर की अहमियत को समझे। और मेरे अजीजों, इसीलिए जरूर है कि हर शख्स इस बात को जो है वो बेहतर तौर पर क्या है जान सके। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मसीह के जी उठने की गवाहियां, यानी खुदामद यसु मसीह जो है वो जी उठा, सबसे पहली गवाही जो है वो उसकी खाली कब्र है। जैसे मरकस की इंजील 16वें बाब की हम 6ठी आयत में देखते हैं कि वो यहां नहीं है, देखो ये वो जगह है जहां उन्होंने उसे रखा था। यानी फरिश्ते जो है वो ये गवाही देते हैं, और इसलिए जरूर है कि यसु मसीह की गवाही, सबसे पहली बात कि यसु मसीह क्या है, उसकी कब्र खाली है। फरिश्तों की गवाही मत्ती की इंजील 28वें बाब की 5 आयत में लिखा है, वो कहने के मुताबिक क्या है, जी उठा है। यानी ये फरिश्तों ने गवाही दी कि खुदावंद यसु मसीह अपने कहने के मुताबिक क्या है, जी उठा है। और इसी तरह जब हम यूहन्ना की अंजील उसके 20 बाब की 18 आयत में पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है यानी मरियम मगदलीनी की गवाही कि मैंने खुदा को देखा और उससे बातें की हैं। और इसी तरह जब हम लूका की अंजील उसके 24वें बाब की 13वीं आयत को पढ़ते हैं, अमाउस की राह पर 2 आदमियों को यीशु जो है वो मिला, और फिर उन्होंने भी क्या है गवाही दी कि यीशु खुदावंद जो है वो जी उठे हैं। बल्कि जब हम यूहन्ना की इंजील उसके 21वें बाब की जो है पहली आयत से 14 आयत तक पढ़ते हैं तो ये सारी बातें उसमें है कि यीशु मुर्दों में से जी उठने के बाद ये तीसरी बार शागिर्दों पर क्या है वो जाहिर हुआ। यानी खुदावंद यीशु मसीह जो है वो जी उठने के बाद ना सिर्फ मरियम मगदलीनी बल्कि कब्र उसकी गवाही देती है, फरिश्ते गवाही देते हैं। मरियम मगदलीनी अमाउस के राह पर जो 2 आदमी खुदावंद को मिले वो गवाही देते हैं, बल्कि क्या है यीशु मसीह खुद भी गवाही देता है। इसलिए मेरे सीसो जरूर है कि यीशु मसीह जो है वो जी उठा। नबियों को मानते रसूलों की कदर करते हैं, लेकिन सिर्फ कब्र एक ही खाली है और वो कब्र खुदावंद यीशु मसीह की खाली है। और मेरे सीसो यीशु के जी उठने के सबूत भी हैं। यानी जब हम सबूत के तौर पर इस बात को सीखते हैं तो पहली बात यह है कि अगर मसीह ना जी उठता, यानी सबूत के तौर पर, तो रसूलों की मुनादी जो इब्तदाई कलीसिया में रसूलों ने मुनादी की वो बेफायदा होती। रसूल और दूसरे ईमानदार झूठे गवाह ठहरते। यानी अगर यीशु मसीह जी ना उठता तो फिर रसूल और दूसरे ईमानदार भी जिन्होंने मुनादी की, उसके जी उठने की खुशखबरी सुनाई, वो क्या है झूठे गवाह ठहरते। ईमानदारों की निजात का यकीन ना होता अगर यीशु मसीह जी ना उठते। मसीह सब आदमियों से ज्यादा, मसीही लोग जो हैं ये सब आदमियों से ज्यादा बदनसीब होते अगर खुदावंद यीशु मसीह जी ना उठते। ये सबूत है कि अब मसीही लोग जो है वो दुनिया के अंदर सब कौमों से ज्यादा खुशकिस्मत हैं, क्योंकि जिस खुदावंद की वो इबादत करते हैं वो जिंदा है और वो उसकी कब्र खाली है और वो जी उठा है। बाइबल मुकद्दस की पेशन गोइयां पूरी ना होती और अक़वाम आलम में ईमानदार ना होते अगर खुदावंद यीशु मसीह जी ना उठते। जी उठने के सबब से
बाइबल मुकद्दस की जितनी भी पेशन गोइयां हैं, जो है शरीयत की किताब के अंदर, जो है सहीफे अंबिया में, दाऊद जबूरों के अंदर जो पेशन गोइयां हैं, वो क्या है, पूरी होती हैं सबूत के तौर पर कि यीशु मसीह क्या है, जी उठा है। यीशु मसीह के जी उठने के बाद यकीनी वाकया भी मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो वाकयात क्या होंगे। यकीनी वाकयात कि मुर्दों की क़यामत यकीनी हो गई यीशु मसीह के जी उठने के बाद। शागिर्दों और रसूलों की गवाही देने में दलेरी हुई और कलीसिया की बुनियाद क्या है, मजबूत हुई। दुनिया की अदालत यकीनी हो गई, यानी किससे, यीशु मसीह के जी उठने के उन वाकयात के लिए कि यीशु मसीह जी उठने के बाद ये वाकयात, ये बातें यकीनी हैं। पहली कौन सी, कि मुर्दों की क़यामत यकीनी हुई है। दूसरी, शागिर्दों और रसूलों की गवाही देने में उनको दलेरी मिली, कलीसिया की बुनियाद जो है मजबूत हुई, और दुनिया की अदालत जो है, आखिरी अदालत, ये यकीनी हो गई है। इसलिए मेरे अज़ीज़ों, जरूर है कि हम जो इस बात से नहीं अगर हम जानते, तो हमें इस बात को जानना और इसको समझना क्या है, ये बहुत जरूरी है। खुदावंद यीशु मसीह का जी उठना इंसानी उम्मीदों का मंबा है। सदियों की उम्मीदें जो कि एक निजात दहिंदा के लिए थी, वो खुदावंद यीशु मसीह पर क्या है, पूरी हुई। और अक़वाम आलम में मसीही दीन के सबसे बड़ी खुशखबरी और गवाही यह है कि मसीह खुदावंद मुर्दों में से जी उठे और खुदावंद भी हुए। ये कुदरत खुदावंद की का बड़ा जो है मजर है। अगर बाइबल मुकद्दस में मसीह की सलीबी मौत, दफन होना और तीसरे दिन जी उठना निकाल दिया जाए, तो बाइबल मुकद्दस की सदाकत कायम नहीं रहती और मसीही ईमान मुतज़्ज़ल हो जाता है, क्योंकि मसीह ईमान की बुनियाद इसी पर है और इंसानी बका और अबदी आराम व सुकून की उम्मीद जो है, इसी से क्या है मेरे अजीजों, वाबस्ता है। इसलिए जरूर है कि हम इन बातों को, ईस्टर के असल मकासद को क्या है, समझें। अब मैं चाहता हूं कि ईस्टर की बरकत भी मैं आपके साथ जो है वो शेयर करूं। यूं तो त्यौहार का मकसद इंसान के लिए बरकत हासिल करना है, वो रूहानी और जिस्मानी बरकत हो सकती हैं। हम ईस्टर की 9 बरकत बातरतीब देखेंगे। पहली बरकत क्या, पहली बरकत कौन सी है, पाकीज़गी की बरकत। मेरे अज़ीज़ों, वो जो गुनाह से वाकिफ ना था, वो इंसान होते हुए इंसान को पाकीज़गी में देखना चाहता है, ताकि ताल्लुक अस्तवार जो है वो रहे। बल्कि जिस तरह बाइबल में लिखा हुआ है, पहला पतरस और उसका पहला बाब और उसकी 15वीं और 16वीं आयत में, बल्कि जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है, इसी तरह तुम भी अपने सारे चाल चलन में पाक बनो, क्योंकि लिखा है कि पाक हो इसलिए कि मैं पाक हूं। ताकि जिस तरह मसीह बाप के जलाल के वसीला से मुर्दों में से जो है जलाया गया, इसी तरह हम भी नई जिंदगी में चलें। रोमियो के नाम पालूस का खत, उसके 6 बाब की 4थी आयत में यह बात लिखी है। इसलिए पतरस के खत में लिखा है कि हम जैसे हमारा बुलाने वाला पाक है, हम भी पाक हों। और रोमियो के 6 बाब की 4 आयत में लिखा है कि इसी तरह बाप के जलाल के वसीला से मुर्दों में से जलाया गया, इसी तरह हम भी अपनी नई जिंदगी में चलें। यानी जो नंबर 1 की बरकत है, जो ईस्टर पर हम इन बरकत को फील करते हैं, वो पहली बरकत के पाकीज़गी की बरकत को
ہم اپنی زندگی میں لیں۔ دوسری برکت معافی کی برکت ہے، یعنی مسیح خداوند بڑے جلال کے ساتھ باپ کی دائنی طرف بیٹھا ہے، اس نے انسان کی ابدی معافی پر مہر کر دی ہے تاکہ انسان گناہگار بچ جائے۔ اگر اپنے گناہوں کا اقرار کریں، یعنی پہلا یوحنا اس کا پہلا باب نامی آیت میں لکھا ہے، گناہوں کا اقرار کریں، اگر اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو وہ ہمارے گناہوں کے معاف کرنے اور ہمیں ساری ناراستی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ یہ معافی کی برکت ہے۔ اس لیے ضرور ہے کہ جب ہم معاف کرتے کسی کو، اور پھر کیا ہے، ہم کوئی غلطی ہو جاتی، گناہ کرتے اور ہم معافی مانگتے ہیں تو خداوند کیا ہے، ہمیں معاف کرتا ہے۔ تیسری برکت میل ملاپ کی برکت ہے، یعنی مسیح خداوند نے فرمایا، دیکھ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں، مگر تم جو پہلے دور تھے اب مسیح یسوع میں مسیح کے خون کے سبب سے نزدیک ہو گئے، کیونکہ وہی ہماری صلح ہے جس نے دونوں کو ایک کر لیا اور جدائی کی دیوار جو بیچ میں تھی ڈھا دیا۔ افسیوں کے نام اس کا 2 باب اس کی 13 اور 14 آیت میں یہ بات لکھی ہے کہ اس نے کیا کیا، مسیح خداوند نے اپنے خون کے سبب سے، یعنی اس کے خون کے سبب سے ہم کیا ہے، نزدیک آ گئے، اور ہماری کیا ہے، وہ جدائی کی دیوار جو باپ کے اور میرے اور آپ کے درمیان تھی وہ کیا ہے، دور ہو گئی، اور ہمارا باپ کے ساتھ ملاپ ہو گیا۔ یعنی تیسری برکت جو ہے وہ ملاپ کی برکت ہے۔ چوتھی برکت خوشی کی برکت ہے۔ جب ہم اس کو مکاشفہ کی کتاب اس کے 21ویں باب کی 4 آیت پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، وہ ان کی آنکھوں کے سب آنسو پہنچ دے گا، اس کے بعد نہ موت رہے گی، نہ ماتم رہے گا، نہ آہو لانا، اور پہلی چیزیں جاتی نہیں۔ یعنی خوشی کی برکت کی، ہمیں خوشی ملے گی، کس بات کی، کہ خداوند میں جب ہم آ جاتے تو ایسٹر کی یہ برکات کے اندر یہ چوتھی برکت ہے کہ ہمیں خوشی کی برکت جو ہے وہ ملتی ہے۔ پانچویں برکت جو ہے وہ تسلی کی برکت ہے، جیسا کہ دوسرا تسلنیکیوں اور اس کے 2 باب کی 16ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، اب ہمارا خداوند یسوع مسیح خود اور ہمارا باپ خدا جس نے ہم سے محبت رکھی اور فضل سے ابدی تسلی اور اچھی امید بخشی۔ کون سی تسلی؟ ابدی تسلی۔ یعنی ایسٹر کی برکات کے اندر جو 5ویں برکت ہے وہ ہمیں تسلی کی برکت ملتی ہے، یعنی یسوع مسیح کے جی اٹھنے میں۔ اور میرے عزیزو، اس لیے ضرور ہے کہ ہم یوحنا کی انجیل جب 14 باب کی 27ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے، تمہیں یقین دیے جاتا ہوں، اپنا اطمینان، تمہیں اطمینان دیے جاتا ہوں، اپنا اطمینان دیتا ہوں جس طرح دنیا دیتی ہے، میں تمہیں اس طرح نہیں دیتا، تمہارا دل نہ گھبرائے اور نہ ڈرے۔ یعنی خداوند ہمیں تسلی دیتا ہے کہ میں اپنا اطمینان تمہیں دیتا ہوں یوحنا کی انجیل کے مطابق، بلکہ کیا ہے، تمہیں بھی اپنے ساتھ آ کر کیا ہے، لے جاؤں گا۔ لکھا، میرے باپ کے ہاں بہت سے مکان ہیں اور میں جاتا ہوں اور پھر آ کر تمہیں بھی کیا کروں گا، اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ یعنی یہ ایسٹر کی تسلی کی جو ہے برکات کے اندر شامل ہے۔ چھٹی برکت کیا ہے؟ جلال کی برکت۔ اور جب ہم پہلا پطرس اس کے 5 باب کی 10 آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے، اب خداوند جو ہر طرح کے فضل کا چشمہ ہے، جس نے تم کو مسیح میں اپنے ابدی جلال کے لیے بلایا، تمہاری تھوڑی مدت تک دکھ اٹھانے کے بعد آپ ہی تمہیں کامل اور کیا کرے گا، مضبوط کرے گا۔ یعنی خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا جو ہر طرح کا فضل کا چشمہ ہے، یعنی وہ جلال کی، ہمیں جلال میں اپنے ساتھ کیا ہے، داخل کرے گا۔ اس لیے ضرور ہے اس جلال کی برکت بھی
ہمیں جو ہے خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے ایسٹر کی برکات کے اندر شامل ہمیں ملتی ہے۔ ساتویں برکت جو ہے وہ نجات کی برکت ہے، اور ہم جب اس کو پڑھتے ہیں زبور 118 اس کی 15 آیت میں، زبور 37 اس کی 39 آیت میں، لیکن صادقوں کی نجات خداوند کی طرف سے ہے، مصیبت کے وقت وہ ان کو کیا ہے، محکم قلعہ ہے، یعنی یہ نجات کی برکت۔ اور جب ہم عبرانیوں کے نام اس کے 7 باب کی 25ویں آیت میں پڑھتے ہیں تو لکھا اسی لیے جو اس کے وسیلہ سے خدا کے پاس آتے ہیں وہ انہیں پوری پوری نجات دے سکتا ہے، کیونکہ وہ ان کی شفاعت کرتا ہے۔ عبرانیوں 7 باب کی 25ویں آیت میں لکھا ہے، یہ بات لکھی ہے۔ اور اسی طرح زبور 118 اس کی 15 آیت میں لکھا ہے، صادقوں کے خیموں میں شادمانی اور نجات کی راگنی ہے، یعنی ایسٹر کی برکات کے اندر جو 7ویں برکت ہے وہ ہمیں نجات کی برکت ہے، کہ ہماری نجات کا کام جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا اور ہمیں نجات ملتی ہے۔ 8ویں برکت ہے فتح کی برکت۔ اور جب میرے عزیزوں ہم اس کو مرکز کی انجیل اس کے 16ویں باب کی 17ویں اور 18ویں آیت میں پڑھتے ہیں تو لکھا ہے خداوند مسیح ایمانداروں کے لیے بڑی قدرت کا یہاں پر اعلان کرتے ہیں، اور ایمان لانے والوں کی، یعنی جو 17ویں اور 18ویں آیت میں لکھا ہے 16ویں باب کی، اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے، وہ میرے نام سے بدروؤں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اور اگر کوئی ہلاک کرنے والی چیز پئیں گے تو انہیں کچھ ضرر نہیں پہنچے گا، وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو کیا ہے، وہ اچھے ہو جائیں گے۔ اس لیے میرے عزیزو یہ فتح کی برکت ہے کہ ایسٹر یسوع مسیح کے جی اٹھنے عید القیامت المسیح کے بعد ایمانداروں کی زندگی میں برکت قائم ہو جاتی کہ وہ یسوع مسیح کے نام سے بدروؤں کو، ہم نبیوں کو مانتے، رسولوں کو قدر کرتے، لیکن صرف یسوع کے نام میں یہ قدرت ہے، اور یہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے ایسٹر کی یہ برکات کے اندر یہ شامل ہے کہ ہمیں فتح کی برکت ملتی ہے۔ اس لیے جب ہم اس کو متی کی انجیل اس کے 18ویں باب کی 18 آیت میں پڑھتے ہیں تو لکھا میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو کچھ تم زمین پر باندھو گے وہ آسمان پر بندھے گا، اور جو کچھ تم زمین پر کھولو گے وہ آسمان پر کھلے گا۔ یہ بھی اسی برکت یعنی فتح کی برکت کے اندر۔ اور اسی طرح جو ہے رومیو کے نام پالوس کا خط اس کے 7ویں باب کی 37ویں آیت میں لکھا ہے، مگر ان سب حالتوں میں اس کے وسیلہ سے جس نے ہم سے محبت کی ہم کو فتح سے بڑھ کر غلبہ حاصل ہوتا ہے، یعنی یہ فتح کی برکت جو ہے وہ ہمیں ملتی ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو جب ہم نامی برکت کو خدا کے کلام میں سے اپنی اصلاح کے لیے سیکھتے ہیں تو نامی برکت کے اندر یہ ہے، یہ ابدی زندگی کی برکت ہے۔ ابدی زندگی کی برکت کیسے؟ جب ہم پہلا کرنتھیوں اس کے 15ویں باب کی ہم 22ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے جیسے آدم میں سب مرتے ہیں ویسے ہی مسیح میں سب زندہ کیے جائیں گے، اور یہ گناہگار، بلکہ متی کی انجیل 25ویں باب کی جو ہے 46ویں آیت میں لکھا ہے، اور یہ گناہگار ہمیشہ کی سزا پائیں گے مگر راست باز ہمیشہ کی زندگی، یعنی ابدی زندگی کی برکت یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے وسیلہ سے عید القیامت ایسٹر کے جو ہے ایسٹر کی برکات کے اندر یہ برکت شامل ہے۔ یہ نامی برکت ہے کہ ابدی زندگی کی ہمیں برکت ملے گی۔ اب میرے عزیزو یہ 9 برکات ہیں جو ہم ایسٹر کے موقع پر جو ہے مسیح کے جی اٹھنے کے وسیلہ سے ہمیں ملتی ہیں۔ پہلی بات پاکیزگی کی برکت، معافی کی برکت، میل ملاپ کی برکت، خوشی کی برکت، تسلی کی برکت، جلال کی برکت، نجات کی برکت، فتح کی برکت، اور پھر ابدی زندگی کی برکت ہم حاصل کرتے ہیں۔ اس لیے آئیں ہم اپنی زندگی پر غور و خوض کرتے ہوئے
اس باتوں کو، اس برکت کو اپنی زندگی میں لے کر خدا کے جلال کا سبب بنے۔ لیکن میرے عزیزو، ضرورت ہے اس بات کی کہ ایک مسیحی اس کا دعوے دار رہے کہ مسیح یسوع حقیقت میں انسانی طور پر مرا، دفن ہوا، تیسرے روز مردوں میں سے زندہ ہوا، اس کے بھی دیدار عہدیدار ہیں کہ وہ ایک اچھا انسان اور استاد کامل، اور وہ گناہ گاروں کو کیا ہے؟ بلاتا ہے۔ اس لیے ضرور ہے کہ ہم اس بات کو اپنی زندگی میں لیں۔ میرے عزیزو، پہلا مکاشفہ کی کتاب اور اس کے 30 باب کی 11ویں آیت میں لکھا ہے، اس لیے لکھا ہے کہ میں جلد آنے والا ہوں، جو کچھ تیرے پاس ہے اسے تھامے رہ، تاکہ تو کوئی تیرا تاج چھین نہ لے۔ اور اسی طرح میرے عزیزو، پہلا تموتھیوس اور اس کے 4 باب کی 15-16 آیت میں لکھا ہے، انسانی فکر ہونی چاہیے کہ اس کی تعلیم کو مضبوطی سے ہم تھامے رہیں، ایمان اور بھروسے سے خداوند کو مانیں۔ اور پھر تموتھیوس کا پہلا خط 4 باب کی 15 اور 16 آیت میں لکھا ہے، ان باتوں کی فکر رکھ، انہی میں مشغول رہ، تاکہ تیری ترقی سب پر ظاہر ہو۔ اپنی اور اپنی تعلیم کی خبرداری کر، ان باتوں پر قائم رہ، کیونکہ ایسا کرنے سے تو اپنی اور اپنے سننے والوں کی بھی نجات کا کیا ہے؟ باعث ہوگا۔ اور دوسرا تموتھیوس اس کے 3 باب کی 17 آیت میں لکھا ہے، برکات خداوندی حاصل کرنے کے لیے میرے عزیزو تیار رہو، تاکہ مرد خدا کیا ہے؟ کامل بنے، اور ہر ایک نیک کام کے لیے بالکل کیا ہے؟ تیار ہو جائیں۔ آج ضروری ہے کہ ہمیں اپنی برکات کو حاصل کرنے کے لیے یسوع مسیح جو موت، قبر، شیطان پر جس نے فتح پائی اور وہ زندہ ہے، کیا ہماری زندگیوں میں، کیا ہمارے گھرانوں میں، کیا وہ ہماری زندگی میں زندہ ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر اس ایسٹر کے موقع پر اگر آپ چاہتے کہ یہ برکات بھی ہمیں ملے، ہم اس ایسٹر، عید القیامت المسیح کے موقع پر اپنی زندگی پر غور و خوض کر کے اپنے آپ کو چیک کریں، اور پھر نجات کی اس برکات کو اور ان ساری بلیسنگز کو اپنی زندگی میں لینے کے لیے ہم یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں۔ یسوع مسیح نے موت، قبر، شیطان پر فتح پائی ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی فتح سے بڑھ کر غلبہ کو حاصل کریں۔ میرے عزیزو، ایسٹر کی اس ساری باتوں کو، ایسٹر کی ان ساری بلیسنگز کو ہم سمجھتے ہوئے خدا کے جلال کا سبب بنے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے، اور ہم سب کو ان تمام حوالہ جات کو جو میں نے پڑھے ہیں اس پر عمل کرنے کا، اور ان ساری برکات کو اپنی زندگی میں لے کر خداوند یسوع مسیح کے ساتھ وفاداری سے چلنے کا خداوند ہم سب کو بڑا فضل دے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو۔ آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں، سروں کو جھکائیں، ہم دعا مانگیں۔ آسمانی باپ، یسوع کے پرفضل نام میں تیری پاک حضوری میں آتے ہیں، تیرے کلام کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ خداوند، تو مردوں میں سے جی اٹھا اور آج باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھ کر ہماری شفاعت کرتا ہے۔ ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ ہم خداوند اس بڑے تہوار کے لیے، آپ کے جی اٹھنے کی اس عید کے لیے، عید القیامت المسیح کے لیے، ایسٹر کے لیے ہمارا دل شکر گزاری سے بھرا ہے۔ فضل دے کہ ہم ان ساری باتوں کو سمجھ سکیں، ہم ان ساری برکات کو جو آج ہم نے سیکھی ہیں، ان 9 کی 9 برکات کو ہم اپنی زندگی میں لے سکیں، اور خداوند تیرے ساتھ وفاداری سے چلتے ہوئے اپنی زندگی کو تیرے جلال کا سبب بنے۔ ہم سب کو ایسٹر کی ان برکات کو حاصل کرنے کا، اور اے خداوند بائبل مقدس کو پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کا ہم سب کو فضل دے۔ میں خداوند سننے والوں کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، میں دعا کرتا ہوں تو انہیں بڑی برکت دے، اور خداوند اپنے ساتھ چلنے کا فضل دے۔ سننے والوں میں جتنے لوگ بیمار ہیں، دکھی ہیں، پریشان ہیں، مصیبت زدہ ہیں، خداوند ان کی تمام پریشانیوں کو، مصیبتوں، دکھوں کو دور کر،
اور اپنے ساتھ چلنے کا فضل دے، تاکہ ان کی زندگیاں تیرے جلال کا سبب بنے، روح ان کی رہنمائی کرے، آپ کا خون حفاظت کرے، اور آج کے اس کلام کے وسیلہ سے تیرے لوگ برکت پائیں۔ میرا دل شکر گزاری سے بھرا ہے، اپنی حضوری میں بڑھنے کا اور قائم رہنے کا، اپنے لوگوں کو بھاری فضل دے۔ تیرا شکر کرتے ہیں، یسوع مسیح کے جلالی نام سے مانگتے سو پا لیتے ہیں، آمین۔ سو میری طرف سے اور میرے خاندان کی طرف سے آپ سب کو، سننے والوں کو، ایسٹر کی بہت بہت خوشیاں مبارک ہو۔ گاڈ بلیس یو۔